السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کہ آپ سب بخیر ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مصیبت میں گرفتار کسی شخص کو دیکھے اور یہ اسے سنائے بغیر کہے تو وہ زندگی بھر ہر بلا و مصیبت سے محفوظ رہے گا، خواہ وہ کیسی بھی کیوں نہ ہو۔ پڑھو، الحمدللہ الذی عافانی من مبتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے اس بلا و مصیبت سے بچایا، جس نے تجھے دو چار کیا اور مجھے فضیلت دی اپنی تمام مخلوقات پر۔ اس بات کو لوگوں میں پھیلائیے، شیئر کیجئے، تاکہ جو لوگ بھی مصیبت زدہ ہیں ان کو دیکھ کر یہ دعا ضرور پڑھیں۔ جزاک اللہ خیر۔